حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ نے کہا اول منہم من صدق الرسول، سب سے پہلے رسول کی تصدیق کی ابو بکر، کون؟ سب سے پہلے رسول کی تصدیق کی، آقا کی حیات میں 17 نمازیں پڑھائی ابو بکر، آقا کی حیات میں مصلی پر کھڑے ہوئے ابو بکر، آقا کے پردہ فرما جانے کے بعد غسل کی جماعت کی تشکیل کی ابو بکر، آقا کے پردہ فرما جانے کے بعد لوگوں سے بیعت لی ابو بکر، پہلے خلیفۃ الرسول بنے ابو بکر، خلیفۃ المسلمین بنے ابو بکر، اپنی بیٹی کنواری نبی کے عقد میں دی ابو بکر، اپنا مال نبی کے اوپر خرچ کیا ابو بکر، النظر الیک چہرے کو دیکھنا اپنے لیے پسند کیا ابو بکر، ہجرت میں ساتھ چلے ابو بکر، غار میں ساتھ رہیں ابو بکر، کندھوں پر سوار کیا ابو بکر، ساری کھڑکیاں بند کر دو ایک کھڑکی چھوڑو ابو بکر، اور بدر میں، احد میں، خندق میں، احزاب میں، حنین میں ساتھ ساتھ چلے ابو بکر، عریش بدر میں سب سے پہلے آقا کے ساتھ بیٹھے ابو بکر، روزے میں پہلے ساتھ سوئے ابو بکر، حشر میں پہلے ساتھ اٹھیں گے ابو بکر، جس کو دیکھ کر رب کا جلال جمال میں تبدیل ہو جائے ابو بکر، سب سے پہلے اپنے گھر میں مسجد بنائی ابو بکر، تمام صحابہ نے جن کے اوپر اتفاق کیا ابو بکر، حج کے سب سے پہلے امیر بنے ابو بکر، اولئک هم الفائزون، اولئک هم الصادقون، والذین آمنوا باللہ ورسلی، اولئک هم الصدیقون، والذی جاء بالصدق وصدق بی، انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین، وسیجنبها الاتقى الذی یؤتی مالہ یتزکی، وما لأحد عنده من نعمة تجزى الا ابتغاء وجه ربه الاعلى ولسوف يرضى، فاما من آتا واتقى وصدق بالحسنى الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا، اتنے سارے اعزازات کو اپنے نام کرنے والے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ ہے، اور اس پر کسی صحابی کا اختلاف